آئیے ایک حدیث آپ حضرات کے سامنے میں رکھوں. حدیث کے راوی ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا کہ ایک انصاری شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آ کر سلام عرض کیا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ سب سے افضل مومن کون ہے؟ انصاری صحابی نے پوچھا کہ یہ بتائیے سب سے افضل مومن کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احسنہم خلقا، وہ مومن سب سے افضل ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. اخلاق کا اچھا ہونا یہ بہت بڑی چیز ہے. آج ہم اخلاقی پسماندگی کا شکار ہو چکے ہیں. بہت سارے لوگ اپنے گھر والوں کے ساتھ تو بہت اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آتے ہیں، اپنی بیوی سے بہت اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں، اپنی اولاد سے بہت ہی پیار و محبت کے ساتھ پیش آتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے بہت ہی اچھے انداز میں پیش آتے ہیں. لیکن جب بات آتی ہے غیروں کی، جب بات آتی ہے دوسروں کی، تو پھر وہ اخلاق کے دامن کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ بد اخلاق بن جاتے ہیں. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑچڑے ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر دوسرے کا سختی کے ساتھ محاسبہ کرنے والے بن جاتے ہیں. اپنوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آتے ہیں، لیکن غیروں کے ساتھ برے اخلاق سے پیش آتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو غیروں کے ساتھ بھی بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں اور اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں. اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں، دوستوں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں. اسلام نے بد اخلاقی سے بچنے کی ترغیب دی ہے اور اخلاق کو بہتر سے بہتر بنانے کی ترغیب دی ہے. خود ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمدہ اخلاق والے تھے. تو انصاری صحابی نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل مومن کون ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، احسنہم خلقا، جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں وہ شخص سب سے بہتر اور سب سے افضل ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.